सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूँ हुदा शाह। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने पड़ते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि पाक अफगान बॉर्डर पर दीर के इलाके बिन शाही में सरहद पार से फायरिंग में FC का एक सिपाही शहीद और 2 जख्मी हो गए। ISPR के मुताबिक पाक अफगान सरहद पर दीर के इलाके बिन शाही में बॉर्डर पार से भारी हथियारों और तोपखाने से शदीद फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में सरहद पार फायरिंग से FC का एक सिपाही शहीद और 2 जख्मी हो गए हैं। पाक अफगान सरहद पर बॉर्डर पार से फायरिंग की गई है। दीर का इलाका बिन शाही है, जहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्टों पर फायरिंग की गई और इस फायरिंग के नतीजे में FC का एक सिपाही शहीद और 2 जवान जख्मी हो गए। मोदी सरकार की पॉलिसियों के खिलाफ बगावत का सिलसिला शुरू हो गया। मकबूजा कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर और मोदी के दस्तेरास ग्रेश चंद्र मुर्मू मुस्ताफी हो गए। भारतीय मीडिया के मुताबिक आर्टिकल 370 की मनसूखी के 1 साल के बाद ग्रेश चंद्र मुर्मू ने इस्तीफा दे दिया है। पॉलिसियों के खिलाफ अब बगावत का सिलसिला शुरू हो चुका है। मकबूजा कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर और मोदी के दस्तेरास ग्रेश चंद्र मुर्मू मुस्ताफी हो गए हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक आर्टिकल 370 की मनसूखी के 1 साल के बाद ग्रेश चंद्र मुर्मू ने इस्तीफा दे दिया है। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि जमात इस्लामी की पुरअमन रैली पर मोटरसाइकिल सवार ने बम फेंका। दिन दिहाड़े बम फेंकना हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए सवालिया निशान है। वो धमाके के बाद कराची में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। आकर कोई अटैक कर दे और आराम से निकल कर चला जाए तो ये बहुत ही तशवीशनाक है। ये हुकूमत के लिए उसकी नाकामी की तरफ जो है निशानदेही करती है कि उनको दिन दहाड़े इस तरह से रैलियों के ऊपर हमला हो जाए और हुकूमत के पास इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर हो, इतनी बड़ी पुलिस हो, रेंजर्स हो, लैंड क्रॉसिंग एजेंसीज हों और वो कार्रवाई करके चला गया, तो ये बहुत तशवीशनाक है। और आज अल्लाह ताला ने जमात के कारकुनों को और उन लोगों को जो जमात की रैली में शरीक थे, इस तरह से उनको ये सादत दी है कि उनका खून भी कश्मीरी मुसलमानों के खून के साथ इस जिद्दोजहद में शरीक हो गया है। पंजाब असम्बली में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से मुत्तफ़िका तौर पर करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद सूबाई वज़ीर कानून मोहम्मद बशारत राजा की जानिब से ऐवान में पेश की गई। पंजाब असम्बली की करारदाद में सलामती कौंसिल से भारत की गैर आनी तरामीम और मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू फौरी ख़त्म कराने का मुतालबा किया गया। करारदाद में कहा गया है कि काबिज़ भारतीय फ़ौज पैलेट गन्स के इस्तेमाल से निहत्ते कश्मीरियों से उनकी बेनाई तो छीन सकती है, लेकिन उनसे आज़ादी का ख्वाब नहीं छीन सकती। पंजाब असम्बली में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से मुत्तफ़िका तौर पर यह करारदाद मंजूर की गई, जो कि सूबाई वज़ीर कानून मोहम्मद बशारत राजा की जानिब से ऐवान में पेश की गई थी। कराची में यौम इस्तेहसाल कश्मीर की तकरीब से खिताब करते हुए खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था कि भारत ने 1 साल कबल कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत को ख़त्म करने की कोशिश की। पाकिस्तानी अवाम ने किसी इंतखाबात में मजहबी इंतहा पसंदों को कामयाब नहीं किया। भारत में मजहबी इंतहा पसंद मोदी को कामयाब किया गया। मैं समझता हूँ कि 1 साल पहले हिंदुस्तान ने कश्मीर के मुतनाज़ा हैसियत को ख़त्म करके इस मसले को जो ख़त्म करने की कोशिश की है, मैं हुकूमत पाकिस्तान से इल्तिजा करता हूं कि आप कोई ऐसा कदम ना उठाएं जिससे कि हिंदुस्तान कश्मीर की जो मुतनाज़ा हैसियत को ख़त्म करना चाहता था, कहीं हमारे जानिब से कोई ऐसा कदम ना उठाया जाए जिससे उसकी मुतनाज़ा हैसियत मुतासिर हो। पाकिस्तान कौंसलेट जद्दा में 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर एक तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी मीडिया कंसल्टेंट मंसूर निज़ाम थे। तकरीब में आज़ादी कश्मीर में भारतीय मज़ालिम से मुतालिक एक मुख्तसर दस्तावेजी फिल्म भी पेश की गई। कौंसल जनरल खालिद मजीद ने कहा कि कश्मीर को पिंजरे में तब्दील करने के बावजूद हिंदुस्तान आज़ादी पसंद कश्मीरी अवाम के नाकाबिल तस्खीर जज्बे को दबाने में कामयाब नहीं हुआ। उन्होंने अपील की कि हम सबको भारतीय प्रोपेगेंडे का मुकाबला करने के लिए इनफरादी और इज्तमाही कोशिशें करना होंगी। तकरीब से खिताब में परवेज़ यूसुफ, मसूद पुरी, सरदार वकास और चौधरी मारूफ हुसैन का कहना था कि कश्मीर का मुकदमा बैरूनी दुनिया
پہنچانے کے لیے آزاد کشمیر کے رہنماؤں کو باہر بھیجا جائے تاکہ وہ زیادہ بہتر انداز میں کشمیر کا مقدمہ پیش کر سکیں۔ مہمان خصوصی منصور نظام نے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے ظلم کی مذمت کی۔ OIC میں پاکستان کے مستقل مندوب سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا کہ بھارت نے کشمیریوں کی شناخت پر حملہ کیا ہے اور بھارتی قبضے کا معاشی نتیجہ کشمیریوں کے لیے $4 ارب کا نقصان ہے۔ کراچی کی مختلف جامعات، انسٹیٹیوٹ اور اداروں نے یوم استحصال کے حوالے سے ریلیاں نکالیں اور مظاہرے کیے۔ ریلیوں میں عوام کے ساتھ ساتھ معروف شخصیات شریک ہوئیں۔ JSMU میں یوم استحصال کی ریلی نکالی گئی۔ کراچی یونیورسٹی کی ریلی میں اساتذہ اور طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دارالصحت ہاسپٹل کی ریلی میں بھارتی مظالم کی شدید مذمت کی گئی۔ NICVD اور NICH کی اجتماعی ریلیاں نکالی گئیں۔ شارع فیصل پر سٹار گیٹ پر فلک ناز گروپ کا احتجاج ہوا۔ جوہر چرنگی پر مظاہرین نے بھارتی مظالم کے خلاف ریلی نکالی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس آج ہوگا۔ ذرائع کے مطابق مشترکہ مفادات کونسل اجلاس میں 8 نکاتی ایجنڈے پر غور ہوگا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس آج ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل اجلاس میں 8 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ لوئر پورشن چشمہ کینال کا کنٹرول پنجاب کو دینے کا معاملہ اور کرونا وائرس کے خلاف قومی سطح کی حکمت عملی زیر غور آئے گی۔ اس کے علاوہ معدنیات کی 1948 ایکٹ میں ترامیم اور اوکھلا آرڈیننس 2002 میں ترمیم بھی اس ایجنڈے میں شامل ہیں۔ ڈپٹی بیورو چیف عرفان ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ عرفان، بتائے گا اس اجلاس میں کن معاملات پر غور ہوگا؟ دیکھیے، اس اجلاس میں جو وزیر اعظم کی طرف سے طلب کیا گیا ہے، لوور پورشن چشمہ کینال کا کنٹرول پنجاب کو دینے کا معاملہ زیر غور آئے گا۔ کورونا وائرس کے خلاف قومی سطح کی حکمت عملی زیر غور آئے گی۔ معدنیات کے ایکٹ میں ترمیم ایجنڈے میں شامل ہے۔ 2017 اور 18 کے مشترکہ مفادات کونسل کے فیصلوں کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ مجموعی طور پر یہ 8 نکاتی ایجنڈا ہے۔ اس اجلاس کی صدارت وزیر اعظم کریں گے۔ 4 وزرائے اعلیٰ اس اجلاس میں شریک ہوں گے۔ اوکھلا آرڈیننس 2002 میں ترمیم بھی ایجنڈے میں شامل ہے۔ اب کل کے اجلاس میں اس پر غور کیا جائے گا، جس میں 4 وزرائے اعلیٰ بھی شریک ہوں گے۔ ٹھیک ہے عرفان ملک، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ایکنک نے ML1 منصوبے کی منظوری دے دی۔ 2655 کلومیٹر ریلوے ٹریک کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ مسافر ٹرینز کی رفتار 165 کلومیٹر تک بڑھائی جائے گی۔ چیئرمین CPEC اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ کہتے ہیں منصوبہ ریلوے کی حالت بدل دے گا۔ شیخ رشید نے کہا منصوبے کی تکمیل سے فاصلے سمٹ جائیں گے۔ لاہور سے کراچی کا سفر 7 گھنٹے میں طے ہوگا۔ اسی حوالے سے وقاص عظیم کی رپورٹ دیکھیے۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی زیر صدارت ایکنک کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ ایکنک نے ML1 منصوبے کی منظوری دے دی۔ منصوبے کے تحت حویلیہ پر ڈرائی پورٹ بھی قائم کی جائے گی۔ ML1 منصوبے پر $6 ارب 80 کروڑ کی لاگت آئے گی۔ منصوبہ 3 مراحل میں مکمل ہوگا۔ منصوبے کے تحت 2655 کلومیٹر ریلوے ٹریک کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ وزارت ریلوے منصوبے پر عمل درآمد کے لیے اسٹیئرنگ کمیٹی قائم کرے گی۔ چیئرمین CPEC اتھارٹی سلیم باجوہ کہتے ہیں کہ ML1 منصوبہ ریلوے کی حالت بدل دے گا۔ وزیر ریلوے شیخ رشید کا کہنا ہے کہ وہ ML1 منصوبے کی تکمیل کے بعد ریٹائرڈ ہونا چاہتے ہیں، اس لیے وہ چین سے کہیں گے کہ سب کچھ چھوڑ کر ML1 منصوبے پر زور دیں۔ میری زندگی کا سب سے بڑا منصوبہ یہ اور نالا لئی ہے، اور جب یہ دونوں تکمیل میں ہو گئے اور میں نے سمجھا کہ یہ مکمل ہونے جا رہے ہیں، میں سیاست سے ریٹائر ہونا چاہتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی تیزی سے بنائیں گے، اتنی تیزی سے بنائیں گے کہ میں چین کو کہوں گا کہ بھئی اور کام سارے پیچھے چھوڑو، اور یہ ہمیں کراچی سے پشاور تک 1873 کلومیٹر ٹریک 160 کی سپیڈ ہو، تاکہ لاہور اور کراچی 7 گھنٹے میں ہو، اور پنڈی ٹو لاہور 2.5 گھنٹے میں ہو، اور ملتان لاہور 2 گھنٹے میں ہو۔ سارا رش ہم روڈ کا جو ہے انشاءاللہ ٹریک پہ لے آئیں گے۔ ایکنک نے پاکستان سنگل ونڈو منصوبے کی منظوری بھی دے دی۔ منصوبے سے پاکستان کی سرحدوں پر عالمی تجارتی رینکنگ بہتر ہوگی۔ منصوبے پر 11 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ ایکنک نے BRT کراچی کی لاگت شیئرنگ میں تبدیلی کی منظوری بھی دی ہے۔ یہ تبدیلی ADB اور دیگر فائنانسرز کے لیے کی گئی ہے۔ ایکنک نے پاک امریکن نالج کوریڈور فیز 1 منصوبے کی منظوری بھی دی ہے۔ منصوبے پر 25 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ منصوبے کے تحت 1000 اسکالرشپس دیے جائیں گے۔ وقاص عظیم 24 نیوز اسلام آباد۔
اور تعمیراتی صنعت کے لیے اسلام آباد سے اچھی خبر ہے کہ ذرائع کا کہنا ہے سی ڈی اے کا تعمیراتی انڈسٹری کے لیے الگ شعبہ بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ سی ڈی اے بورڈ نے نیا ڈائریکٹوریٹ بنانے اور اسلام آباد میں بس اسٹیشنز بنانے کے لیے پالیسی کی منظوری دے دی ہے۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں، ولید چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ولید، اس سلسلے میں کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں جو وزیر اعظم اور وفاقی حکومت کی طرف سے کرونا کے پیش نظر جو اعلان کیا گیا تھا صنعتی جو خاص طور پر جو تعمیراتی صنعت ہے اس کے لیے، تو اسی کے آگے اس میں جو سی ڈی اے ہے اس نے باقاعدہ طور پر ایک الگ ڈائریکٹوریٹ بنانے کا فیصلہ کیا تاکہ جو تعمیراتی جو پیشے سے جو وابستہ لوگ ہیں ان کو بلڈنگ کنٹرول سیکشن سے اور خاص طور پر جو نقشہ جات یا جو دیگر جو منظوریاں درکار ہوتی ہیں تو وہ پروسیس جو ہے وہ جلد از جلد مکمل ہو سکے۔ اور اس کے علاوہ جو اسلام آباد شہر میں جو بس اسٹیشن ہیں وہ بھی جو ہے وہ دوبارہ مزید جو ہے وہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا، لیکن جو سی ڈی اے بورڈ ہے اس نے مشروط اس حوالے سے نہ صرف اجازت بلکہ منظوری دی ہے کہ جو اسلام آباد کی جو ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے اس کی باقاعدہ منظوری کے بعد جو یہ نئے اسٹیشن ہیں بسوں کے۔ ٹھیک ہے ولید چودھری، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اسپیکر چیمبر میں اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ اور چودھری مونس الہی بھی موجود تھے۔ دونوں کے درمیان اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اسپیکر چیمبر میں اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ اور چودھری مونس الہی بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران موجودہ سیاسی صورتحال اور دیگر اہم معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے اور گلے شکوے بھی دونوں کی جانب سے کیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے چودھری پرویز الہی سے ان کے چیمبر میں ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات کے دوران ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال خصوصاً پنجاب کے حوالے سے بات چیت کی گئی، جبکہ چودھری پرویز الہی کی جانب سے گلے شکوے بھی سامنے آئے۔ علی اکبر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ علی اکبر، بتائے گا اس ملاقات میں کون سے امور زیر بحث آئے؟ جی بالکل، مسلم لیگ کاف کے سربراہ صدر شہزاد حسین کی زیر صدارت 2 سے 3 روز پہلے جو ہے ایک اجلاس ہوا تھا جس میں انہوں نے جو ہے وہ مسلم لیگ کاف کے جو اراکین قومی اسمبلی ہیں ان سے ملاقات کی تھی اور مشاورت کی تھی کہ آئندہ کے لیے کیا ہونا چاہیے، کیونکہ مسلم لیگ کاف کے اراکین صوبائی اسمبلی جو ہے ان کو کافی شکوے ہیں اتحادی جماعت طریقے انصاف سے۔ اس حوالے سے صدر شہزاد حسین سے باقاعدہ جو ہے وہ اعلان کیا گیا تھا کہ صوبائی اسمبلی کا جو ہے وہ اجلاس بلایا جائے گا اور اراکین صوبائی اسمبلی جو ہے ان کو مدعو کیا جائے گا جس کو آئندہ کا عمل بنائے گا۔ تاہم آج وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں تو طارق بشیر چیمہ اور مونس الہی بھی شریک تھے۔ مسلم لیگ کاف کی جانب سے ان کے تفصیلات ہیں جو خدشات ہیں ان سے آگاہ کیا وزیر اعلیٰ پنجاب کو، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ ان کے تمام تفصیلات اور خدشات کو دور کیا جائے گا۔ علی اکبر، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ امریکی سفیر پال جونز کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کی موذی وبا کی لہر روکنے کے لیے امریکہ کو پاکستان کے ساتھ اپنے اشتراک پر فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو 100 وینٹیلیٹرز کی فراہمی کرونا کے خلاف جنگ میں مددگار ثابت ہوگی۔ وہ گزشتہ ہفتے این ڈی ایم اے کو وینٹیلیٹرز کی کھیپ حوالے کرنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ امریکی سفیر پال جونز کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کی موذی وبا کی لہر روکنے کے لیے امریکہ کو پاکستان کے ساتھ اپنے اشتراک پر فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو 100 وینٹیلیٹرز کی فراہمی کرونا کے خلاف جنگ میں مددگار ثابت ہوگی۔ وہ گزشتہ ہفتے این ڈی ایم اے کو وینٹیلیٹرز کی کھیپ حوالے کرنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ وفاقی حکومت نے بیوروکریسی کی سمت درست کرنے کے لیے روٹیشن پالیسی 2000 میں خامیاں دور کر کے روٹیشن پالیسی کی 2020 منظوری دے دی ہے۔ اسی حوالے سے بابر شہزاد ترک کی رپورٹ دیکھیے۔ وفاقی حکومت نے سابق روٹیشن پالیسی میں خامی سے فائدہ اٹھا کر لمبے عرصے تک ایک ہی صوبے یا اسٹیشن پر تعیناتی کرانے والے افسروں کا راستہ بند کر دیا۔ پولیس اور ایڈمنسٹریٹو سروس افسروں کی ترقی روٹیشن پالیسی پر عمل درآمد سے مشروط کر دی گئی۔ دونوں آل پاکستان سروسز افسروں پر ویڈ لاک پالیسی کا اطلاق ختم کر دیا گیا۔ آل پاکستان سروسز کے خواتین و مرد افسران کو دیگر کیڈر کی طرز پر روٹیشن کے مطابق تعیناتی سے استثناء حاصل نہیں ہوگا۔ اسپیشلائز ٹریننگ مکمل کرنے کے بعد افسروں کو اپنے صوبے سے باہر تعینات کیا جائے گا۔ ایک ہی جغرافیائی حدود میں لمبی پوسٹنگ لینے والے افسروں کو افسروں کی قلت کے شکار صوبے میں تعینات کیا جائے گا۔ اس کو ہم ریوائیو کر رہے ہیں کہ جتنے بھی 10 سال سے زیادہ جو ہے ایٹ اسٹریچ وہ ایک صوبے میں کوئی افسر گزار نہیں سکے گا، ٹھیک ہے۔ پھر ہم نے کچھ اس میں ہارڈ ایریاز ہیں وہ ڈیفائن کیے ہیں کہ ہارڈ ایریاز میں اگر آپ نے
लेट्स से अप टू ग्रेड 17-18 में अगर आपने वहाँ पे काम नहीं किया तो आपकी प्रमोशन नहीं होगी 19 में। 2020 से CSS के जरिए ऑल सर्विस में आने वाले मर्द अफसरों को ग्रेड 18 में तरक्की तक या 5 साल तक सूबे से ट्रांसफर नहीं किया जाएगा, जबकि खवातीन अफसरान के लिए सर्विस के पहले 3 साल तक या ग्रेड 18 में तरक्की होने तक एक ही सूबे में सर्विस लाजमी करार दी गई है। रोटेशन पॉलिसी 2020 के मुताबिक ग्रेड 22 और ग्रेड 21 के अफसरों को सूबों की जरूरत के मुताबिक ट्रांसफर किया जाएगा। किसी मखसूस सूबे में वफाक के इदारे में तैनाती को इसी सूबे की सर्विस में शुमार किया जाएगा। अफसरान की रोटेशन पॉलिसी के मुताबिक तकर्रुरी का रिकॉर्ड एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन साल में 2 मरतबा जनवरी और जुलाई में मुरतब करेगा। बाबर शहजाद तुर्क, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें तालीमी इदारे 15 सितंबर को खोलने का फैसला बरकरार रखा गया। KP हुकूमत ने तालीमी इदारे 1 सितंबर से खोलने की तजवीज़ दी, ताहम ये तजवीज़ दीगर सूबों के इख्तलाफात के बायस मुस्तरद कर दी गई। इजलास में मुल्क भर में यकसा निसाब पर भी मुशावरत करके इसकी उसूली मंजूरी दे दी गई है। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें तालीमी इदारे 15 सितंबर को ही खोलने का फैसला बरकरार रखा गया है। इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी पेशावर ने 15 सितंबर से SOPs के तहत तालीमी सरगर्मियां बहाल करने का फैसला कर लिया है। एलामिया में कहा गया है कि दूर दराज इलाकों के तलबा को हॉस्टल की सहूलत होगी, जबकि 30% तलबा को हॉस्टल में रखा जाएगा। कॉलेज इंतजामिया की तरफ से कहा गया है कि तलबा के कोरोना टेस्ट होंगे और उन्हें 2 हफ्ते के लिए आइसोलेशन में रखा जाएगा, जबकि पेशावर इम्तिहानात के लिए सेलेक्टेड प्रोफेसर्स और एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ को तैनात किया जाएगा। मुत्तहिदा अरब अमारात के अवाम के लिए खुशखबरी है कि अल ईन चिड़ियाघर सयाहों के लिए खोल दिया गया है। अल ईन चिड़ियाघर कोरोना के बायस हिफाजती तदाबीर के तहत इस साल मार्च में बंद कर दिया गया था। चिड़ियाघर खोलने की खबर सुनकर UAE के अवाम में खुशी की लहर दौड़ गई है। अल ऐन चिड़ियाघर में सुबह 9 से रात 9 बजे तक सयाह आ सकेंगे। एक दिन में 1800 अफराद को दाखिले की इजाज़त होगी। मुत्तहिदा अरब अमारात के अवाम के लिए खुशखबरी है कि अल ऐन चिड़ियाघर सयाहों के लिए दोबारा से खोल दिया गया है। हिफाजती तदाबीर के तहत इस साल मार्च में चिड़ियाघर बंद कर दिया गया था, ताहम चिड़ियाघर खोलने की खबर सुनकर मुत्तहिदा अरब अमारात के अवाम में खुशी की लहर दौड़ गई है। डिपार्टमेंटल क्रिकेट की बहाली के लिए PCB से लड़ने वाला अपने डिपार्टमेंट से फारिग कर दिया गया। नेशनल बैंक ने PCB क्रिकेट कमेटी के चेयरमैन और साबिक टेस्ट क्रिकेटर इकबाल कासिम के मुआहदे में तौसी से माजरत कर ली है। डिपार्टमेंटल क्रिकेट की बहाली के लिए PCB से लड़ने वाला अपने ही डिपार्टमेंट से फारिग कर दिया गया है। इसी बारे में तफसीलात जान लेते हैं। महमूद रियाज हमारे साथ मौजूद हैं। महमूद, ये मामला क्या है? जी, यकीनन पाकिस्तान क्रिकेट का बहुत अहम जो स्टार साबिक टेस्ट क्रिकेटर इकबाल कासिम जो चीफ सेलेक्टर भी थे, इस वक्त भी PCB की जो क्रिकेट कमेटी है उसके वो चेयरमैन हैं, वो नेशनल बैंक की शोबा खेल से वाबस्ता थे और उन्होंने न सिर्फ उस खेल के लिए बहुत ज्यादा काम किया, उनको बगैर किसी नोटिस के जो उनके होते से हटा दिया गया और एक सेंक्शन भी नहीं दी गई है नेशनल बैंक इंतजामिया की तरफ से, जो कि हमेशा से डिपार्टमेंटल क्रिकेट के लिए आवाज बुलंद करते हैं। और PCB के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हर जगह उन्होंने हमेशा यही कहा कि PCB ने जो डोमेस्टिक क्रिकेट पे पाबंदी लगाई है और जो डिपार्टमेंटल क्रिकेट पे पाबंदी लगाई है उनको खोलना चाहिए और डिपार्टमेंट्स को बंद नहीं करना चाहिए। लेकिन उनके साथ खुद ज्यादती हुई है कि जब कौमी बैंक जो कि नेशनल बैंक है वहां पर उन्होंने बहुत खेलों की तरवीज के लिए काम किया और वहां पर उनके कॉन्ट्रैक्ट में उसको रिन्यू नहीं किया गया और उनको नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। ठीक है महमूद रियाज, बहुत शुक्रिया आपका।